बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट ने बड़ा फैसला जारी कर दिया है। बिजली बिलों में जो जब से ये इम्पोर्टेड हुकूमत आई थी और बिजली बिलों में जो फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में चार्जेस डाले जा रहे थे उनको गैर कानूनी करार दे दिया है। तकरीबन 4000 दरखास्तों पर फैसला दिया है लाहौर हाई कोर्ट ने और बड़ा तफसीली फैसला है। और साथ ये भी हुक्म जारी किया गया है कि इतने यूनिट के बाद इतने यूनिट तक सब्सिडी दी जाए। और साथ ये भी हुक्म जारी किया गया है कि जो आपने पहले फ्यूल एडजस्टमेंट में पैसा आप हड़प कर चुके हैं वो भी आप सार्फिन को वापस दिया जाए। अहम जजमेंट सामने आई है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि पुलिस सरपरस्ती में स्टील मिल का जो कराची स्टील मिल है, जो पाकिस्तान स्टील मिल है, अब चूंकि वो बंद पड़ी है, अब बंद पड़ी है उसके बावजूद जो मुलाजमीन है अरबों रुपए, हर महीने का अरबों रुपए खर्चा है, लेकिन स्टील मिल का इनकम कोई नहीं है, वो बंद पड़ी है। अब उस बंद होने के बाद वहाँ जो सामान है, जो कीमती सामान है रियासत पाकिस्तान का, वो स्टील मिल जो माफिया है वहाँ जरदारी और एमकम और ये लोग सारे ये उसको कबाड़िए को बेच रहे हैं। कई दफा स्कैंडल सामने आया कि अरबों रुपए का सामान बेचा जा चुका है, अरबों रुपए का। और ये कबाड़िए को जो अच्छा ये एक तो बड़े पैमाने पर बेचना है कि पूरी पूरी तारें और वहां से जो चीजें उठा के कंटेनर भर के ले गए, कोई पूछने वाला नहीं है। नैब ने भी एक इंक्वायरी शुरू की हुई है। अब ये मकामी जो स्टील मिल टाउन की पुलिस है वो वहां पे ये सारा कुछ कर रही है और उसकी जानिब से कबाड़िए को ये बेचे जाते हैं। और बाकायदा कबाड़िया कहता है एक तो मैं जो मुझे बेचा जाता है उसके पैसे मैं देता हूँ, दूसरा थाने के सारे अखराजात भी कबाड़िया कहता है मैं चलाता हूँ। ये आज की रिपोर्ट है। स्टील मिल से चोरी किया जाने वाला जो कीमती सामान है मुबैना तौर पर पुलिस की सरपरस्ती में कबाड़ियों को फरोख्त होने का इंकशाफ किया गया है। सुखन पुलिस है के हाथों गिरफ्तार कबाड़ी अख्तर अली ने दौरान तफ्तीश ये इंकशाफ किया है कि उसे SHO बिन कासिम टाउन, जो स्टील मिल के एरिया में SHO है बिन कासिम टाउन की मुकम्मल सरपरस्ती हासिल है। असल में वो कबाड़िया गिरफ्तार हो गया, सुखन पुलिस ने उसको गिरफ्तार किया। दौरान तफ्तीश उसने ये इंकशाफ किया कि उसको SHO बिन कासिम टाउन की मुकम्मल सरपरस्ती हासिल है। SHO मलिक अशरफ के बाद SHO इदरीस बंगश, DSP और हेड मुहर्रर को वो पैसे देता है, थाने के अखराजात भी वही उठाता है। एक कबाड़िया 2 SHOs, एक मुहर्रर और एक DSP को पैसे देता है। और साथ स्टील मिल का जो सरकार की मलकियत है वो वहां से लोहा मुख्तलिफ चीजें वो उठा उठा के कबाड़ियों को बेचते हैं। एक तो वो वहां से करोड़ों रुपए कमा रहे हैं और आप देख लीजिएगा वहां 2000 की भी चोरी होना उसमें से भी हिस्सा बिलावल हो जाता है। ये एक पूरा निज़ाम पूरे सिस्टम को बर्बाद किया हुआ है जरदारी माफिया ने। और यही वजह है कि सुखन पुलिस ने मुलजम और उसके साथियों को भैंस कॉलोनी मक्की शाह मज़ार संती एरिया से गिरफ्तार किया था। मुलजमान के 4 साथी अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए फरार हो गए थे। और जबकि पुलिस ने 5 मुलजमान अख्तर अली चांडियो, अजहर अली, सरफराज गोपांग, एजाज अली शेख और अली शेराबड़ो को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार मुलजमान के कब्जे से 3 मोबाइल फ़ोन, चंद 100 रुपए, 2 सुजुकियों से बंडलों की शक्ल में केबल वायर बरामद हुए। गिरफ्तार मुलजमान ने फरार होने वाले अपने साथियों के नाम मूसा, नईम, मजहर और जावेद बताए। मुलजमान ने बताया कि बरामद सामान मुख्तलिफ जगहों से चोरी करके लाए हैं, जिस पर उनके खिलाफ मुकदमा नंबर 66/23 दर्ज किया गया है। गिरफ्तार मुलजम अख्तर अली का वीडियो बयान मंजर आम पर आ गया, जिसमें मुलजम ने बताया कि स्टील मिल से चोरी किया जाने वाला सामान मुबैना तौर पर पुलिस की सरपरस्ती में फरोख्त किया जाता है। वो चोरों से स्टील मिल का चोरी शुदा सामान खरीदता है और गुज़श्ता 8 माह से ये काम कर रहा है। ये जब से ये रजीम चेंज ऑपरेशन है, चोरी भी पूरी तरह जो चोरी है वो भी अरूज पर है। मुलजम ने इल्ज़ाम आयद किया कि पहले SHO मलिक अशरफ और बाद में SHO इदरीस बंगश को वो पैसे देता था। इसके अलावा SHO मलिक अशरफ ने जुनेजो साहब से सेटिंग करवाई हुई थी और वो 4 लाख रुपए दिया करता था, कभी अपने हाथ से तो कभी उनके बंदे को पैसे दिया करता था। जुनेजो साहब वो DSP होंगे। SHO को एक मरतबा अपने हाथ से पैसे देने थे और उनका एक बंदा भी पैसे लेने आता था। इस हफ्ते 3 लाख रुपए दिए हैं। मजमूई तौर पर 8 लाख रुपए में बात तय हुई, जिसमें DSP के पैसे और थाने के अखराजात भी शामिल हैं। सबको 1 महीने का 8 लाख, सबको अलग अलग और कभी एक साथ पैसे देता हूँ। मुलजम ने कहा कि DSP को 2 लाख रुपए, SHO बिन कासिम टाउन को 5 लाख रुपए, हेड मुहर्रर और थाने की तमाम नफरी को 1-1 लाख रुपए देता हूँ। आप अंदाजा लगाएं एक कबाड़िया है वो कितना कमाता होगा, मेरे और आपके जो रियासत के खजाने से कितना कमाता होगा कि वो एक थाने के
کانسٹیبل کو 1-1 لاکھ روپے دیتا ہے، DSP SHO تو دور کی بات ہے۔ کباڑی نے ساتھ یہ بھی انکشاف کیا کہ اسٹیل مل سے اب یہ پولیس کی حراست میں ملزم کا ویڈیو بیان جاری ہوا ہے۔ یہ کوئی کہانی نہیں سنا رہا میں آپ کو، ملزم کے اوپر مقدمہ درج ہوا، گرفتار ہوا، اور دوران گرفتاری یہ ویڈیو پیغام ملزم کی جانب سے جاری کیا گیا ہے۔ اچھا، اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس ملزم نے پہلے ہی اپنا ویڈیو پیغام کیا ہوا اور ریکارڈ کیا ہوا، اسے پتا تھا کہ پولیس نے جس دن ان کو پکڑنا ہے تو کم از کم جنہوں نے ان سے پیسے کھائے ہیں ان کے نام تو سامنے آ جائیں، لیکن یہ پولیس کی جانب سے جاری کیا گیا۔ کباڑی نے انکشاف کیا کہ اسٹیل مل سے ایک جیسا سامان نہیں نکلتا، کبھی کم اور کبھی زیادہ سامان ہوتا ہے، لیکن اس کے پیسے فکس ہیں۔ چوروں کی اسٹیل مل کے سیکیورٹی گارڈ سے سیٹنگ ہوتی ہے جس کے ذریعے وہ سامان اسٹیل مل سے نکالتے ہیں اور باہر سڑک پر رکھ دیتے ہیں، ہم وہاں جا کر سامان اٹھا لیتے ہیں، جیسے گودام میں لانے کے بعد آگے فروخت کر دیا جاتا ہے۔ کباڑی نے یہ بھی بتایا کہ وہ اسٹیل مل سے نکالے جانے والے سامان جاوید، نعیم، ناصر اور مظہر کو فروخت کرتا ہے۔ شیر شاہ کی پارٹیاں سامان لینے آتی ہیں اور اپنی گاڑیوں میں لوڈ کر کے لے جاتی ہیں۔ یہ جناب ہمارے ملک کے حالات ہیں، یہ ہماری اسٹیل مل ہے، یہ ہمارے ملک کا پہیہ جام انہوں نے کیا ہوا ہے، ہمارے پورے ملک کا نظام تباہ و برباد کیا ہوا ہے۔ کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ جس ملک میں 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا ملزم جس کے خلاف فرد جرم عائد ہونی تھی، جو ضمانت پر تھا، جس دن اس کو ہمارے سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس نے روسٹروں پر بلا کے پوچھا تھا کہ ہاں جی کیا چاہتے ہیں، اور جس دن بلاول زرداری نے روسٹروں پر جا کر 7 اپریل کو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس اور آنریبل جو معزز بینچ تھا 5 رکنی، ان سے گفتگو کی تھی اور بتایا تھا کہ ہم اس ملک کو کیسے ترقی کی شاہراہوں پر لے کر جائیں گے، اور جب شہباز شریف نے بتایا تھا کہ ہم اس ملک کو کیسے ترقی یافتہ ملک بنائیں گے، آج چیف جسٹس صاحب یہ دیکھ لیں، یہ چھوٹے چور کا یہ حال ہے، آپ اندازہ لگائیں ملک کے بڑے چوروں کا کیا حالات ہوگا۔ انہوں نے جو انصاف صحت کارڈ تھا وہ رکوا کے، کیونکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا نے اپنے بجٹ میں صحت کارڈ کے پیسے الگ سے مختص کیے ہوئے تھے، وہ رکوا کے جو عوام کو فائدہ ہو رہا تھا وہ پیسے بھی انہوں نے نکال کے ہڑپ کر جانا ہے، اور کوئی ان سے نہیں پوچھے گا۔ اور صرف کیا کہ جب پنجاب میں نئی حکومت آئے تو پنجاب کے پلے بھی کچھ نہ ہو، جیسے انہوں نے وفاق کے پلے کچھ نہیں چھوڑا۔ اس کے بعد جو معاملہ ہے وہ ایک اہم جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب یہ حکومت آئی، شہباز حکومت، اس کے بعد فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں جس کا 1000 روپے بل آتا تھا اس کا 10,000 آنا شروع ہو گیا، بل کم ہوتا تھا اور فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں ٹیکس زیادہ ہوتے تھے۔ اس پر پھر لاہور ہائی کورٹ میں درخواستیں گئیں، اور لاہور ہائی کورٹ میں یہ درخواستیں 3700 سے زائد درخواستیں تھیں، جن پر فیصلہ اکتوبر 2022 میں فیصلہ محفوظ کیا تھا، جو اب سنایا گیا ہے۔ جسٹس علی باقر نجفی صاحب نے اظہر صدیق سمیت دیگر کی درخواستوں پر یہ محفوظ فیصلہ سنایا ہے۔ فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز وصول کرنے کا اقدام مختلف شہریوں کی جانب سے ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا تھا۔ جسٹس علی باقر نجفی صاحب نے کہا کہ عدالت نے گھریلو صارفین کو 500 یونٹس تک سبسڈی دینے کا حکم دیا ہے، جبکہ وفاقی حکومت کو متبادل ذرائع سے بجلی پیدا کرنے کی بھی ہدایت کر دی ہے۔ درخواست گزار نے یہ موقف اپنایا تھا۔ عدالت نے لکھا ہے کہ وفاقی حکومت نے بلوں میں فیول ایڈجسٹمنٹ کی منظوری دی ہے، بجلی بلز میں فیول ایڈجسٹمنٹ قانونی تقاضوں کے مطابق نہیں ہے، عدالت بجلی کے بلوں میں فیول ایڈجسٹمنٹ کو کالعدم قرار دے۔ فیول ایڈجسٹمنٹ کو اگر ہم نے سمجھنا ہو تو یہ ایکچول فیول کاسٹ، ایک ماہ میں ایندھن پر آنے والی جو لاگت ہے، اور ریفرنس فیول کاسٹ سمجھنا ضروری ہے۔ یہ عدالت نے اپنے فیصلے میں لکھا۔ عدالت نے کہا کہ ہر مالی سال کے آغاز میں نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی نیپرا ایک ریفرنس فیول کاسٹ دیتا ہے، یعنی ایک ایسا حوالہ ہے جس سے ہر ماہ ایندھن پر آنے والے کل لاگت کا موازنہ کیا جاتا ہے۔ ایک مہینے میں بجلی کی پیداوار میں استعمال ہونے والا ایندھن کی کل لاگت باسکٹ فیول کاسٹ دراصل ملک میں توانائی کے مختلف ذرائع میں استعمال ہونے والے ایندھن، کوئلہ، LNG، فرنٹ آئل پر آنے والی لاگت کے اعتبار سے نکالی جاتی ہے۔ یوں ہر ماہ کے اختتام پر اس ماہ کی مجموعی فیول کاسٹ کا موازنہ جو ریفرنس فیول کاسٹ سے کیا جاتا ہے، اور اسی حساب سے یہ ایڈجسٹمنٹ 2 ماہ کے بعد بجلی کے بلوں میں لگ کر آتی ہے۔ اگر اس ماہ مجموعی فیول کاسٹ ریفرنس کاسٹ سے زیادہ ہو تو آپ کے بل میں FPA کی مد میں اضافہ ہوگا، اور اگر اسی ماہ کی مجموعی فیول کاسٹ ریفرنس کاسٹ سے کم ہو تو FPA کی مد میں کمی آتی ہے۔ اس سے ہی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کہتے ہیں۔ مطلب یہ کہ یہ جس بجلی پیدا کرنے کے لیے جو فیول استعمال کرتے ہیں، ایندھن استعمال کرتے ہیں، اس کے الگ پیسے لیتے ہیں۔ اب پیسے تو اسی چیز کے دیے جاتے ہیں نا بھی، آپ جو بجلی پیدا کرتے ہیں اس پر خرچہ آتا ہے، اسی چیز کا بل دیا جاتا ہے، اس کے ایندھن کے الگ سے لیتے ہیں، بجلی کے الگ سے لیتے ہیں۔ یہ دوہرا نظام
اب لاہور ہائی کورٹ کا یہ سنگل بینچ ہے، آپ جانتے ہیں یہ کہاں، اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ پہلے جو اپنے فیول ایڈجسٹمنٹ کے جو مد میں پیسے لیے ہیں وہ واپس کریں۔ انہوں نے کچھ بھی واپس نہیں کرنا۔ درخواست گزاروں کے حد تک ان کو ریلیف مل گیا تھا، جو ہائی کورٹ چلے گئے تھے وہ ان کے فیول ایڈجسٹمنٹ کے علاوہ ان کو بل آ رہے تھے، باقی قوم کو انہوں نے ایسے ہی کرنا ہے۔ اور اب تو بجلی کی لوڈ شیڈنگ بھی شروع ہو گئی ہے۔ اللہ پاک ہمارے ملک پہ رحم کرے، اللہ پاک پاکستان کا امن و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔